मसीह में आपकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं खुदावंद का खादम आपका भाई जहांज़ेब यूसुफ, और हमने एक सिलसिला शुरू किया है। द बाइबल टीवी यूट्यूब का चैनल है और इस पे एक प्रोग्राम का हमने आगाज़ किया है, और वो ये है कि हम हर रोज़ किसी न किसी मौजू के ऊपर बात करें। बाइबल मुक़द्दस जो कि हम जो मसीही लोग हैं, हमारे ईमान की ये किताब है। खुदा के कलाम में लिखा है ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से। तो ये हमारे ईमान की किताब है, और खुदा का जो कलाम है ये हर एक इंसान गुनाहगार के लिए रहनुमाई, तालीम और तरबियत, बरकत और निजात का बायस है। तो जब हम बाइबल मुक़द्दस को पढ़ते हैं, तलावत करते हैं, तो कई बार पढ़ते हुए कुछ ऐसे हवाला जात आ जाते हैं जिन को पढ़ते हुए हमें कई बार उनकी पूरी अंडरस्टैंडिंग हासिल नहीं होती। तो फिर हम या कोई और जो गैर मसीही लोग हैं, जब वो इस किताब को पढ़ते हैं ताकि कोई ना कोई तनकीदी हवाला ढूंढा जाए, कोई ऐसा सवाल किया जाए जिससे दूसरों को उलझाया जा सके, तो मैं खुदावंद का खादम होते हुए आपको बताना चाहता हूँ कि बाइबल मुक़द्दस जो कि खुदा का ज़िंदा, मुतबर और बाइख्तियार कलाम है, ये लोगों को उलझाने के लिए नहीं बल्कि मामलात को सुलझाने के लिए है। तो आज भी इस में से एक हवाले की हम तलावत करते हैं और फिर उस पर बात करते हैं। आए खुदा के पाक मुक़द्दस कलाम में से वो हवाला पढ़ें। खुदा यीशु मसीह का इंजीली बयान और मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत लिखा गया, उसके 15वें बाब की पहली आयत मुबारका में यूँ लिखा है। खुदा यीशु मसीह ने ये फरमाया है, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। आज हम बात करेंगे अंगूर के दरख्त के बारे में। मेरे पास एक नौजवान आया जो कि बाइबल स्कूल में वो बाकायदा तौर पर सेमिनरी कर रहा, और साथ उसने बताया कि मैं इंग्लिश लिटरेचर में ग्रेजुएशन कर रहा हूँ। तो उसने कहा कि सर, जहाँ पे मैं जिस यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ता हूँ, वहाँ पे किसी गैर मसीही ने मेरे से ये सवाल किया है कि आपकी अंजीले मुक़द्दस में ये लिखा हुआ है और आपके नबी, आपके मसीह ने ये फरमाया कि मैं अंगूर का दरख्त हूँ, जबकि आप सब जानते हैं कि अंगूर का दरख्त नहीं होता बल्कि अंगूर की तो बेल होती है। तो वो उसने मेरे से बात की, तो मैंने कहा कि क्यों ना मुनासिब है कि हम इसको एक वीडियो में इस सवाल के ऊपर बात करें, ताकि वो बहन भाई जो कभी भी यहाँ पे ये हवाला पढ़ते हुए या फिर किसी की तरफ से जब कोई सवाल उठाया जाए तो फिर उनको बेहतर तौर पर बता सके। देखें, हम जो मसीही लोग हैं, हमारा तल्लुक़ जो है वो पाक हिंद से है, और हम मुल्क पाकिस्तान में रहते हैं। हमारे साथ जो मुल्क हैं इंडिया है, बांग्लादेश है, और गिरदुरमा में और भी मुमालिक हैं। तो हमारा जो यहाँ पे कल्चर है, हम पंजाबी कल्चर से हमारा तल्लुक़ है। लेकिन आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि जहाँ हम रहते होते हैं वहाँ पे जो चीज़ें होती हैं, जब हम उनको देखते हैं तो वो फिर उन चीज़ों को देख के हमारी जो सोच होती है या हमारी जो अप्रोच होती है उसी कल्चर तक महदूद होती है। बेशक आज हम खुदा का शुक्र करते हैं कि जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए से उन ममालिक में जिनमें शायद हम जा नहीं सकते, उन मकामात को हम देख नहीं सकते फिज़िकली, लेकिन थ्रू आज इस जदीद टेक्नोलॉजी जिसको इंटरनेट का नाम दिया गया है, अपने घर बैठे हुए उन चीज़ों से मुकम्मल वाकफियत हासिल कर सकते हैं। और फिर दूसरा ये है कि अगर किसी चीज़ के बारे में हमें कोई जानकारी हासिल करना है तो हम थ्रू इंटरनेट भी उसकी जो सर्च कर सकते हैं। हमारी ये सब चीज़ें आज रसाई में हैं। इसलिए अब जब एक हमारे बहुत ही काबिल एहतराम मोहतरम उस्ताद गुजरे हैं और वो बहुत सी किताबों के मुसन्नफ़ हैं, डॉक्टर असलम ज़ियाई, और उन्होंने कहा था कि बाइबल मुक़द्दस की अगर कोई बात हम और बेहतर तौर पर समझना चाहते हैं तो पहले हमें ये जानना है कि
یہودی اس کو کیا سمجھتے ہیں، اسرائیلی اس کے بارے میں کیا تصورات، خیالات یا تجربات رکھتے ہیں۔ اور اس نے کہا کہ ہم بائبل کی باتوں کو ان سے بہتر ہی سمجھ سکتے ہیں، کہ ہم بائبل مقدس میں سے جو بہت سے حوالہ جات میں پھلوں کا ذکر ہے، درختوں کا ذکر ہے، نباتات کا، جمادات کا، تو ہم ان سے بہتر نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ یہ خدا کا کلام ان کے کلچر میں لکھا گیا اور پھر انہی کو خدا نے اپنے کلام کو احاطہ تحریر میں لانے کے لیے استعمال کیا۔ تو ان کا یہ خوبصورت جو بیان ہے، یہ کئی بار ہمارے بہت سی معاملات میں مددگار بنتا ہے۔ ہماری ان کی یہ اسٹیٹمنٹ کئی بار ہمارے لیے مدد کا باعث بنتی ہے۔ تو یہ خدا کا جو کلام ہے، جو اس میں باتیں لکھی گئی ہیں، جن کا اس کلام میں خدا میں ذکر کیا گیا ہے، ان کا تعلق ہمارے پاک و ہند کے کلچر سے نہیں ہے۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ بات جاننا بہت ضروری ہے، اور پھر یہ بھی کہ جب ہم بائبل کی کوئی بات پڑھتے ہیں تو پھر جو اسرائیل فلسطین کا جغرافیہ ہے اور جو ان کا کلچر ہے، جو ان کی تہذیبیں ہیں، ان میں جا کر ان چیزوں کے بارے میں جاننا ہوگا۔ تو آئیں آج ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں جب انگور کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں تو اس کا سب سے پہلے ذکر کہاں پہ آیا ہے۔ تو اس کے لیے ہم کتاب مقدس میں سے ایک حوالہ پڑھیں گے۔ آپ ضرور اپنے تئیں اس کی تلاوت کر سکتے ہیں، اسکرین کے اوپر بھی یہ حوالہ جو ہے یہ لکھا ہوا ہے، آپ یہاں سے بھی پڑھ سکتے ہیں، اپنی کتاب میں سے بھی، اپنی بائبل مقدس میں سے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو بائبل مقدس کی سب سے پہلی کتاب ہے، یہ وہ کتاب ہے جس میں ہمیں تخلیقات کا ذکر ملتا ہے کہ قادر مطلق خدا نے کس طرح سے اپنے کلام کے وسیلے سے ہر ایک چیز کو، کائنات کی ہر ایک چیز کو وجود بخشا۔ تو اس کے نام باب کی 20ویں آیت مبارکہ کی ہم تلاوت کرتے ہیں۔ لکھا ہوا ہے، نوح کے بیٹے جو کشتی سے نکلے، نوح کاشتکاری کرنے لگا اور اس نے ایک انگور کا باغ لگایا۔ انگور کا سب سے پہلے ذکر ہمیں طوفان نوح کے بعد ملتا ہے، اس سے پہلے اس کا کہیں بھی کوئی ذکر نہیں ہے۔ تو یہاں پہ ہم پڑھتے ہیں انگور کے بارے میں کہ خدا کا بندہ مقدس نوح جب اس کشتی میں سے اپنے خاندان سمیت باہر آیا تو وہ کیا کرنے لگا؟ وہ کاشتکاری کرنے لگا۔ تو اس نے کاشتکاری کرتے ہوئے جو سب سے پہلے کام کیا، اس نے انگور کا ایک باغ لگایا۔ یہاں پہ غور کیجئے گا، اس نے انگور کا ایک باغ لگایا۔ جو ہم نے حوالہ پڑھا ہے وہاں پہ لکھا ہے، خدا یسوع مسیح نے فرمایا، انگور کا حقیقی درخت میں ہوں اور میرا باپ باغ بان ہے۔ بے شک وہاں پہ اس حوالے میں یہ جو بات ہے یہ روحانی معنوں میں ہو رہی ہے، لیکن چونکہ جب اعتراض کیا جاتا ہے تو وہ پھر کہتے ہیں کہ اس کو آپ فزیکلی، جسمانی طور پر پروو کریں۔ تو آپ ہم جو جتنے بھی لوگ ہیں، اکثر جو دیہاتی ماحول ہے اس سے واقف ہیں، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں جب چھوٹا ہوتا تھا تو میرے والد صاحب کئی بار صبح کے وقت گھومنے پھرنے کے لیے مجھے باغ میں لے جاتے، اور وہ باغ امرودوں کا ہوتا تھا۔ تو کئی بار گرمیوں کے سیزن میں اکثر خربوزے اور تربوز آتے ہیں، تو کئی بار ہم گھومتے پھرتے ان کھیتوں کو بھی دیکھنے چلے جاتے۔ تو جو خربوزے ہوتے ہیں، جو تربوز ہوتے ہیں، آپ جو بھی اس ماحول سے واقف ہیں، آج کل کے بچے جو شہری بچے ہیں وہ شاید ان چیزوں سے تو واقف ہیں، لیکن وہ ان کی پیداوار کیسے ہوتی ہے ان سے کوئی زیادہ واقفیت نہیں رکھتے۔ لیکن ہم جو دیہاتی لوگ، ہم جو اکثر ہمارا تعلق شہروں سے تو بعد میں منسلک ہوا، لیکن پہلے ہم جو مختلف گاؤں میں رہتے تھے یا شہروں کے لوگ بھی
اکثر چھٹیاں جب ہوتی بچوں کو اسکولوں سے تو وہ گاؤں کی طرف اپنے نکل جاتے تاکہ گاؤں میں جو پیدا ہونے والی چیزیں ان کو بہتر طور پر ان کی کس طرح سے وہ چیزیں لگائی جاتی ہیں، ان کی کس طرح سے پیداوار ہوتی ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جہاں پہ درخت ہوتے، اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہم امرود کے باغ میں جاتے، تو جب وہ جو کھیت جس میں امرود لگائے گئے ہوتے اس حصے کو باغ کہا جاتا، یعنی جہاں پہ امرودوں کے درخت ہوتے اس کو امرودوں کا باغ کہا جاتا۔ مالٹوں کے جو درخت ہوتے ان کو اس خطے کو اس حصے کو مالٹوں کا باغ کہا جاتا۔ جہاں پہ مینگو کے درخت ہوتے اس کو آموں کا مینگو کا باغ کہا جاتا، یعنی جہاں پہ درخت ہوتے اس حصے کو باغ کہا جاتا۔ لیکن جب ہم تربوز یا خربوزے وغیرہ دیکھنے لینے توڑنے کھیتوں میں جاتے تو اس حصے کو جس کھیت میں خربوزے جس کھیت میں تربوز وغیرہ ہوتے اس کو باغ نہیں بلکہ پنجابی زبان میں آج بھی اس کو واڑا کہا جاتا ہے یا باڑا کہا جاتا ہے۔ تو وہ باغ کس کو کہتے جہاں پہ درخت ہوتے، واڑا کس کو کہتے جہاں پہ بیلیں ہوتی۔ پنجابی میں ہم اس کو کہتے ہیں خربوزے دی ول دوانے دیاں ولاں۔ تو اس جہاں پہ جو پھل بیلوں کے اوپر پیدا ہوتا اس کھیت کو باغ نہیں واڑا یا خربوزوں کا باڑا۔ دا بائبل بیسڈ پیپل اینڈ دا ہولی ٹرینٹی بلیورز، خدا مد آپ کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو آل۔